الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولمن خاف مقام ربه جنتان وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان بضع وسبعون شعبة فأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان صدق الله العظيم. मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद एहतराम भाइयों दोस्तों और बुज़ुर्गों, मैंने आपके सामने क़ुरान करीम की चंद आयात और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात में से चंद अहादीस पढ़ी है। क़ुरान करीम की जो आयत मैंने आपके सामने तिलावत की, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان يقينا وہ لوگ کہ شیطان جب ان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے تو انہیں فوراً اللہ یاد آ جاتا ہے گویا کہ وہ اللہ کو دیکھنے والے ہیں۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ایمان والوں کا وصف یہ ہے جب شیطان ان کے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے تو وہ فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں گویا وہ اللہ کو دیکھنے والے ہیں اور اللہ انہیں دیکھ رہا ہے تو وہ گناہ سے ہٹ جاتے ہیں۔ دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى پس وہ شخص جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات سے بچایا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى یقیناً اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، جس کے دل میں خوف خدا ہو اور وہ خواہشات سے اجتناب کرے تو یقیناً ایسے شخص کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ سورہ رحمان میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو اللہ سے ڈرنے والا ہوتا ہے اللہ نے اس کے لیے دو جنتوں کو تیار کیا ہے۔ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت، تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو۔ واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها، اگر تم سے کوئی برائی ہو جائے
تو فوراً اس کے بعد نیک عمل کرو تاکہ یہ نیک عمل اس برائی کو مٹا دے۔ وخالق الناس بخلق حسن، اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ دوسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے نفس کے لیے تیاری کرتا ہے، موت کے بعد کی تیاری میں مصروف رہتا ہے، اپنی زندگی کو اعمال پر گزارتا ہے۔ والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا وتمنا علی اللہ، بے وقوف انسان وہ ہے جو اپنے آپ کو خواہشات پہ لگا کے رکھتا ہے اور اللہ پر تمنا اور آرزو یہ رکھتا ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، معاف کر دے گا، لیکن اپنی زندگی خواہشات پہ گزارتا ہے۔ تو گویا عقل مند انسان وہ ہے جو موت کے بعد کے لیے تیاری کرتا ہے، اور بے وقوف انسان وہ ہے کہ جو خواہشات پہ چلتا ہے اور امید رکھتا ہے کہ میری بخشش ہو جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الایمان بضع وسبعون شعبۃ، ایمان کے 70 سے زائد شعبے ہیں، فافضلها قول لا الہ الا اللہ، سب سے افضل شعبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا ہے، یعنی اللہ رب العزت کی توحید اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دینی ہے۔ وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور ادنا شعبہ یہ ہے کہ تکلیف دہ چیز کو راستے سے ہٹانا۔ والحیاء شعبۃ من الایمان، اور ایمان کا ایک بڑا شعبہ وہ حیا ہے۔ ان احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات کو بیان فرمایا وہ ہے کہ انسان اپنی زندگی کو تقوی میں اور حیا میں گزارے۔ حیا ایک بہت اہم وصف ہے۔ اللہ رب العزت جب کسی انسان سے محبت کرتے ہیں تو اسے حیا کا وصف عطا فرماتے، اور جب اللہ کسی سے ناراض ہو جاتا ہے تو اس شخص کی زندگی میں بے حیائی اور بے غیرتی آ جاتی ہے، اور جب اللہ کسی کو پسند کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی زندگی میں حیا، عفت اور پاک دامنی ڈال دیتا ہے۔ چونکہ سب سے زیادہ حیادار اللہ کی ذات ہے، اور اللہ کے بعد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، پھر حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہیں کہ جن کی زندگی حیا اور پاک دامنی پہ گزری۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کو ایمان کا ایک بڑا شعبہ قرار دیا۔ شعبۃً میں تنوین برائے تعظیم، الحیاء شعبۃً من الایمان، ایمان کا ایک بڑا شعبہ حیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تمہارے اندر حیا نہ رہے تو جو چاہو تم کر لو۔ حیا اور ایمان دو جڑوا بھائی ہیں، جس سے ایک رخصت ہو جائے اس سے دوسرا بھی رخصت ہو جاتا ہے۔ تو جن لوگوں سے حیا چلی جائے پھر ایک وقت آتا ہے کہ ایمان بھی ان سے چلا جاتا ہے۔ میں چند واقعات عرض کروں گا کہ حضرات انبیاء علیہ السلام، صحابہ اکرام اور سلف نے اپنی زندگی حیا اور پاک دامنی میں گزاری، اپنی عزت اور آبرو کی انہوں نے حفاظت کی، تو اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو بلند و بالا مقام عطا فرمایا۔ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ تفصیل سے فرمایا، اور پوری ایک سورت کا نام سورہ یوسف ہے، جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کا، حیا اور عفت اور عصمت کا واقعہ اللہ بیان فرما رہے ہیں کہ دعوت دینے والی گناہ کی عزیز مصر کی بیوی ہے، اور وہ دعوت کسی جھونپڑی میں نہیں محل میں دے رہی ہے، محل کے تمام دروازے بند ہیں، دیکھنے والا کوئی انسان موجود نہیں ہے، اور عزیز مصر کی بیوی خود بلا رہی ہے۔ دوسری طرف یوسف علیہ السلام شادی شدہ بھی نہیں ہیں، جوانی اور شباب کا عالم ہے، اور عورت جب خود دعوت دے تو زنا تو آسان ہو جاتا ہے، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، قال معاذ اللہ،
अल्लाह की पनाह के मैं गुनाह के काम की तरफ जाऊँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम दौड़ने लगे, ताले टूटने लगे, दरवाज़े खुलने लगे और यूसुफ अलैहिस्सलाम महल से बाहर की तरफ जा रहे थे तो देखे मालूम हुआ इंसान का काम है कोशिश करना, इंसान का काम है निकलना, असबाब पैदा करना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है। यूसुफ अलैहिस्सलाम भागते गए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तालों को खोला और दरवाज़े खुलते गए। तो मैं अर्ज़ कर रहा था ये हया और पाक दामनी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बड़ी पसंद आई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनका तज़किरा क़ुरान करीम में फ़रमाया। तो हया एक ऐसा वसफ़ है जो अल्लाह को बड़ा पसंद है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने हयादार थे। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बाकिरा लड़की में जितनी हया होती है उससे ज़्यादा हया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थी। इतनी इफ़्फ़त और पाक दामनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में थी। हज़रात सलफ़ की ज़िंदगी भी हया और पाक दामनी में गुजरी है। अल्लामा इब्ने असाकिर रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ा 571 हिजरी ने तारीख़ मदीनती दिमश्क में और अल्लामा इब्ने जोज़ी रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ा 597 हिजरी ने ज़म्मुल हवा में वाक़िया लिखा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर खिलाफत था। एक नौजवान नहायत इबादत गुजार था, सोमो सलात का बड़ा पाबंद था। उमूमन सफ़े अव्वल में वो नमाज़ पढ़ा करता था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी उन्हें देखकर बड़े खुश होते थे। तो जब इंसान की जवानी अल्लाह की इबादत में लगती है तो अल्लाह हर ख़ास व आम के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल देता है। जब इंसान का ताल्लुक मस्जिद से मजबूत होता है अल्लाह लोगों के दिलों में अकीदत और मोहब्बत के जज्बात उसके लिए पैदा कर देता है। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस नौजवान को देखा करते और उसकी शबाब और जवानी की इबादत को देखकर बड़े खुश होते थे। एक दिन क्या हुआ कि ये शख्स नमाज़ पढ़कर इशा की घर से निकला। अब ये नौजवान ऐसा था कि अल्लाह ने इसको बड़ा हुस्न व जमाल दिया था। जब ये नमाज़ पढ़कर मस्जिद से आ रहा था रास्ते में एक खातून ने इसे देखा और उसे अपने घर बुलाया कि घर के अंदर बीमारी है, तबीब के पास ले जाना है, घर में कोई मर्द मौजूद नहीं, आ पाओ। ये अल्लाह वाले नेक इंसान थे, समझे वाकई कोई मर्द नहीं होगा और मुझे ज़रूरत के लिए बुलाया जा रहा है, तो ये घर के अंदर चले गए। तो औरत ने दरवाज़ा बंद करके उस लड़की ने गुनाह की दावत दी। इस शख्स ने आगे से कहा कि इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। उसने कहा अगर तुमने मेरी ख्वाहिश को पूरा न किया तो मैं सारे मोहल्ले में ये बात मशहूर कर दूंगी कि ये गलत इरादे से मेरे घर में आया था। अब ये कहते मैं बड़ा हैरत में पड़ गया, फिर उसने मुझे गुनाह की दावत दी। इनके सामने कुरान करीम की ये आयत थी, इन्नल्लज़ीन तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश्शैतानि तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। ईमान वाले लोग वो होते हैं जब शैतान उनके दिल में वसवसा डालता है उन्हें फौरन अल्लाह याद आता है और वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं। कुरान करीम की ये आयत पढ़ी, एक चीख मारी, बेहोश होकर गिर गए। उस लड़की ने इन्हें बड़ा हिलाया, इन्हें होश ना आया। उसने अपनी खादिमा को बुलाया और इन्हें दोनों तरफ से उठाकर इनके वालिद के घर पहुँचा दिया। जब ये वालिद के घर पहुँचे, वालिद ने देखा बेटा नौजवान बेहोश है, उन्होंने पानी डाला, इसे होश आया। पूछा बेटा क्या हुआ आपको? कहा इस तरह औरत ने मुझे गुनाह की दावत दी थी, मेरे सामने कुरान की ये आयत थी, इन्होंने दोबारा ये आयत पढ़ी, इन्नल्लज़ीन तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुम मिनश्शैतान। ईमान वाले लोग वो हैं जब शैतान वसवसा डालता है उन्हें फौरन अल्लाह याद आता है, वो गुनाह से बच जाते हैं। कुरान की ये आयत पढ़ी, दोबारा एक चीख मारी, वहीं इनका इंतकाल हो गया। इनके वालिद ने रात के वक्त ही इन्हें गुस्ल दिया और इनकी तजहीज़ और तकफ़ीन हो गई। जब तजहीज़ और तकफ़ीन से फरागत हुई सुबह की नमाज में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा वो नौजवान कहाँ? आपको बताया गया कि उसका तो इंतकाल हो गया। और सारा वाक़िया अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर को जब सुनाया गया, हज़रत उमर ने फरमाया मुझे उसकी कब्र पर लेकर चलो। हज़रत उमर उसकी कब्र पर पहुँचे, कुरान करीम की यह आयत पढ़ी, वलिमन खाफा मकाम रब्बिहि जन्नतान। उस शख्स के लिए अल्लाह ने दो जन्नतों को तैयार किया है कि जो अल्लाह के खौफ में अपनी जान दे दे।
कहा तुम्हारे लिए अल्लाह ने दो जन्नतों को तैयार किया कि तुम गुनाह की तरफ नहीं गए, अपनी इज्जत और आबरू की तुमने हिफाजत की, अल्लाह ने तुम्हारे लिए दो जन्नतें बनाई। तो मैं अर्ज़ कर रहा था हया और पाक दामनी की ज़िंदगी, तो कैसी इफ़्फ़त और इस्मत की ज़िंदगी इस नौजवान ने गुजारी कि औरत खुद ज़िना की दावत दे रही है, देखने वाला इंसान कोई मौजूद नहीं है, लेकिन उसके बावजूद दिल में अल्लाह का डर मौजूद था, अपनी जान दे दी लेकिन गुनाह के काम की तरफ नहीं गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वही इंसान पसंद है जो हया और पाक दामनी में ज़िंदगी गुजारे। इमाम अबू नुएम अस्फहानी रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ा 430 हिजरी ने हिलियतुल औलिया में एक वाक़या नकल किया। हज़रत सुलेमान बिन यसार रहमतुल्लाह अलैह बड़े अल्लाह वाले बुज़ुर्ग गुजरे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको भी बड़ा हुस्न व जमाल अता किया था। एक दफ़ा एक काफ़िले के साथ सफ़र कर रहे थे, सफ़र करते करते एक जंगल में पहुँचे, वहाँ पे पड़ाव डाला, खेमा लगाया। इनके साथी साजो सामान ख़रीदने के लिए गए, बाद साथी खाना पकाने लग गए। सुलेमान बिन यसार रहमतुल्लाह अलैह अपने खेमे में थे, अचानक कहीं से एक देहाती आराबी लड़की आई, अल्लाह ने उसको बड़ा हुस्न व जमाल दिया था। जैसे ही सुलेमान बिन यसार के हुस्न पर उसकी निगाह पड़ी तो वो सामने आई और उन्हें अपनी तरफ दावत देने लगी। सुलेमान बिन यसार ने कहा अल्लाह से डरो, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता, अल्लाह देख रहा। जब वो फिर आई और गुनाह की तरफ बुलाने लगी, सुलेमान बिन यसार ने अपने चेहरे को अपने दोनों हाथों के दरमियान नीचे कर दिया और रोने लग गए, खौफ खुदा से रोने लगे। उस लड़की ने देखा तो वो भी रोने लग गई। इतने में इनके जो साथी थे वो भी आ गए। अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमहुल्लाह ने भी ये वाक़या ज़म्मुल हवा में लिखा है। तो जब वो सारे दोस्त इनके आ गए जो साजो सामान ख़रीदने गए थे, उन्होंने देखा सुलेमान बिन यसार रो रहे हैं तो वो भी करीब आकर बैठ कर वो भी रोने लग गए। लड़की इतने में उठकर चली गई तो किसी ने बाद में पूछा आप क्यों रो रहे थे, हमें भी आपने रोला दिया। कहा इसने मुझे गुनाह की दावत दी थी तो मैंने अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुआ कि ए अल्लाह मुझे गुनाह से बचा देना, इसलिए कि ये लज्जत तो वक्ती तौर पर है और जहन्नम की सज़ा अबदी और हमेशा के लिए। मामूली लज्जत के लिए कहीं मैं जहन्नम का हकदार न बन जाऊँ, इसलिए फौरन खौफ खुदा मेरे दिल में आया और मैं रोने लग गया, अल्लाह ने मुझे गुनाह से बचा दिया। इनके साथियों ने कहा हज़रत अगर आपकी जगह हम होते तो शायद हम गुनाह में मुब्तला हो जाते, अल्लाह ने आपकी हिफाजत फरमाई। जब ये सोए तो ख्वाब में इन्हें हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ने आपके साथ बड़ा अजीब मामला किया कि अल्लाह ने आपकी हिफाजत फरमाई गुनाह से। फरमाया अल्लाह ने आपके साथ भी तो अजीब मामला किया था कि अल्लाह ने आपको भी महफूज रखा था। तो देखें हया और पाक दामनी पे चला, अल्लाह ने इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत भी फरमा दी, साथियों के दिलों में मोहब्बत और अकीदत भी पैदा हो गई और ख्वाब में सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़ियारत भी हो गई। तो मैं अर्ज़ कर रहा था अल्लाह को जो चीज़ एक मोमिन से पसंद है वो है हया, वो है इफ़्फ़त और पाक दामनी की ज़िंदगी गुजारना, वो है अपने दामन को इज़्ज़त के साथ लेकर चलना और फहाशी और यानी और बेहयाई से अपने आप को बचाना। हज़रात सलफ़ की ज़िंदगी ऐसी ही थी, वो कभी गुनाह के काम की तरफ नहीं जाते, बावजूद ये कि गुनाह की दावत देने वाली लड़की कोई आम नहीं हुस्न व जमाल की पेकर होती, फिर भी उनके सामने अल्लाह का डर होता। इमाम इब्ने अजली रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुस सिकात में और अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने ज़म्मुल हवा में वाक़या लिखा। एक लड़की को अल्लाह ने बड़ा हुस्न व जमाल दिया था, एक दफ़ा ये आईने में देखने लगी और अपने खावन से इसने कहा क्या दुनिया में कोई ऐसा इंसान भी होगा जो मेरे हुस्न व जमाल को देखकर मेरे फितने में मुब्तला न हो। उन्होंने कहा हाँ, एक शख्स है इमाम उबैद बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह, वो ऐसा अल्लाह वाला मुत्तकी इंसान है, तुम जैसी सैकड़ों हसीनाएं उनके सामने आ जाएं लेकिन उनकी नज़रें कभी नहीं उठती, वो हया और पाक दामनी को हमेशा साथ रखते, वो कभी गुनाह में मुब्तला नहीं होंगे। इस लड़की ने अपने शोहर से कहा अगर मैं उसको गुनाह में मुब्तला कर दूं, कहा जाओ तुम गुनाह में मुब्तला कर दो, कभी ऐसा नहीं होगा। इस लड़की ने बिनाओ सिंगार किया,
زیب و زینت اختیار کیں، حسن و جمال تو پہلے سے موجود تھا، رات جب اندھیرا چھا گیا امام عبید بن عمیر رات کی تنہائیوں میں مسجد میں عبادت کیا کرتے تھے، ایک دیا جل رہا تھا مسجد میں اور عبید بن عمیر دائیں طرف نوافل پڑھ رہے تھے، تو یہ لڑکی مسجد کے اندر آئی، عبید بن عمیر کے بائیں جانب آ کر بیٹھ گئی، جب ان کی نماز ختم ہوئی اس نے اپنے چہرے سے جو نقاب ہٹایا تو اللہ نے تو حسن دیا تھا گویا چودھویں رات کا چاند ہو، عبید بن عمیر سے کہا میری خواہش کو پورا کرو، اس نے کہا اللہ سے ڈرو، خدا کے گھر میں ہو کر تم گناہ کی طرف مجھے دعوت دے رہی ہو، کہا تم نے مجھ جیسا کوئی حسین نہیں دیکھا ہوگا کہ دنیا میں اللہ نے مجھے اتنا حسن دیا، میں خود تمہیں بلا رہی ہوں، امام عبید بن عمیر رحمہ اللہ نے کہا میں تم سے چند سوالات کرتا ہوں، اگر میرے سوالات کے جوابات دے دیے تو میں پھر تمہاری بات کی طرف غور کروں گا، نمبر ایک، پہلا سوال یہ ہے، اگر اس وقت اسرائیل علیہ السلام آ کر تمہاری روح قبض کرنے لگیں تو کیا جب روح قبض ہو رہی ہو تمہارے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی کہ تم میری طرف آؤ اور مجھ سے یہ مطالبہ کرو؟ اس نے کہا نہیں، کہا دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر تمہارا انتقال ہو جائے تو میں قبر میں رکھا جائے، منکر نکیر جب سوال کرنے آئیں گے پوچھیں گے من رب کا من نبیوں کا ما دینوں کا، کیا تمہارے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی؟ اس لڑکی نے کہا نہیں، کہا تیسرا سوال یہ ہے، جب قبر سے نکلو گے پولیس صراط سے گزرنا ہوگا، بعض لوگ اتنی تیزی سے گزر جائیں گے جس طرح کے تیز رفتار گھوڑا، کوئی اتنی تیزی سے جس طرح کے پلک جھپکنے کے برابر، لیکن کوئی ایسا بھی ہوگا کہ جو گزر نہیں پائے گا اور جہنم میں گر جائے گا، تو کیا پولیس صراط سے گزرنے کے وقت تمہارے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی؟ اس لڑکی نے کہا نہیں، کہا جس وقت اللہ نامہ اعمال دے گا معلوم نہیں ہوگا نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا یا بائیں ہاتھ میں ملے گا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، ہر انسان کو اپنی فکر لاحق ہوگی، کیا محشر کے میدان میں رب العالمین کے سامنے میزان ترازو اور عدل کا ترازو لگا ہوگا، کیا اس وقت تمہارے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی؟ اس لڑکی نے کہا نہیں ہوگی، کہا جب ان وقتوں میں خواہش پیدا نہیں ہے تو اللہ سے ڈر اور آخرت کی تیاری کر، بس یہ جملے کہنے تھے اور اس لڑکی پر یہ جملے ایسے دل پر لگے، فوراً وہ گری، تھوڑی دیر بعد ہوش آیا، اپنے گھر گئی، لباس بدلا، پھر ساری زندگی اس کی عبادت اور ریاضت میں گزر گئی، اس کے شوہر کہا کرتے تھے عبید بن عمیر نے تو میری بیوی کو راہبہ عبادت گزار بنا دیا، پہلے تو بناؤ سنگار کیا کرتی تھیں اور اب سارا دن اور رات، دن گزرتا ہے روزے میں، رات گزرتی ہے اس کی سوم و صلات کی پابندی، قرآن کی تلاوت میں اور اللہ کے سامنے گڑ گڑانے میں، جب انسان اپنے محبوب حقیقی کو پہچان لیتا ہے پھر دنیا کی کسی چیز میں اسے لذت نہیں آتی، جب خدا سے تعلق مضبوط ہو جاتا ہے فانی چیزوں سے انسان کا تعلق کٹ جاتا ہے، جس دل میں رب العالمین کی محبت آ جاتی ہے تو یہ فانی چیزوں کی محبت خود دل سے چلی جاتی ہے، جس دل میں اس رب کی محبت آ جاتی ہے جس نے تتلی کے پروں پر پرنٹ اور خوبصورتی کو بچھایا، جس دل کے اندر اس رب کی محبت آ جاتی ہے جس نے مور کو حسن و جمال عطا کیا، جس دل میں اس رب کی محبت آ جاتی ہے جس نے آسمانوں کو وسعت دی، زمینوں کو پھیلایا، سورج چاند ستاروں کا نظام بنایا، رنگا رنگ قسم کے پھولوں کو پودوں کو پھلوں کو اس نے اگایا، ندیوں کو سمندروں کو جس نے بہا دیا، جس دل میں اس رب کی محبت آ جائے، جس دل میں اس خالق کائنات کی محبت آ جائے جس نے قرآن کریم جیسی کتاب کو نازل کیا، امام الانبیاء جیسے رسول کو پیدا کیا، جس دل میں اس رب العالمین کی محبت آ جائے، جس رب نے انسان کو ایسا حسین اور جمیل بنایا پھر اس کی نظر کسی کی طرف نہیں اٹھتی، اس کی نظر پھر اٹھتی ہے تو اللہ کی طرف، وہ دیکھتا ہے میرا رب اس کام پہ راضی ہے یا نہیں، پھر اس کی زندگی حیا اور پاک دامنی میں جاتی، وہ ہر نگاہ اٹھانے سے پہلے سوچتا ہے کہیں میرا رب ناراض تو نہیں ہو رہا، اسے معلوم ہوتا ہے اللہ وہ ہے، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، جو آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے، جو سینوں کے اندر پوشیدہ رازوں کو بھی جانتا ہے، انسان سمجھتا ہے بند کمرے میں مجھے کوئی دیکھنے والا نہیں، تمام دروازے بند ہیں، نہیں جانتا جس رب نے تیری آنکھوں میں بینائی ڈالی ہے وہ رب دیکھ رہا ہے، جس رب نے تیرے دل میں سینہ پیدا کیا ہے جس میں عشق و محبت کی باتیں آتی ہیں وہ رب تیرے سینوں کے رازوں کو جان رہا ہے،
انسان بھی نادان ہے، انسانوں سے پردہ کر دیتا ہے، خالق کائنات سے اسے حیا نہیں آتی۔ میں عرض کر رہا تھا اسلاف کی زندگی بڑی حیا پر اور پاک دامنی پر انہوں نے اپنی زندگی گزاری۔ علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے ضم الحوا میں ایک واقعہ لکھا، بنی اسرائیل کا ایک عبادت گزار اپنے سومیہ میں عبادت کر رہا تھا، اچانک نیچے سے ایک حسین اور جمیل لڑکی گزری، اس نے اپنے طرف دعوت دی گناہ کی طرف، تو انہوں نے ایک قدم باہر رکھا، نفس اس کی طرف مائل ہونے لگا، قدم باہر رکھا تھا کہ فوراً اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے، تو پھر اپنے قدم کو مخاطب کر کے کہا کہ تو چونکہ گناہ کے کام کے لیے باہر نکلا تھا، اب میں تجھے دوبارہ اپنے عبادت خانے میں داخل نہیں کروں گا، تو قدم باہر ہوتا، باقی جسم اس کا عبادت خانے میں ہوتا، بارش بھی لگتی، برف باری بھی ہوتی، تیز ہوائیں بھی چلتی، آندھیاں بھی آتیں، قدم کو اندر نہ کرتے، سختی اور تکلیف برداشت کر دیتے کہ یہ قدم گناہ کے کام کی طرف کیوں اٹھا، اس نے رب کی نافرمانی کیوں کی۔ تو اسلاف کی زندگی بڑی حیا میں گزری، انہوں نے ہمیشہ اپنی عزت اور آبرو کی بڑی حفاظت کی، انہیں معلوم تھا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، جب یہ انسان کے دل میں آ جائے انسان کبھی کوئی گناہ نہیں کرتا۔ علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے ضم الحوا ہی میں ایک واقعہ لکھا، ایک شخص کی بڑی زمین تھی، اس نے اپنی زمینوں میں کاشتکار رکھے ہوئے تھے، جو کھیتی باڑی کیا کرتے تھے تو یہ شخص انہیں مہینے کے آخر میں تنخواہ بھی دیتا اور جو فصل ہوتی اس فصل میں سے بھی دیتا۔ ایک دن اس کاشتکار کی بیوی آ گئی اور وہ اپنے شوہر کے لیے کھانا لے کر آئی تھی، اس شخص کی نگاہ جب کاشتکار کی بیوی پر پڑی، اس کے حسن و جمال پہ نظر پڑی، تو اس کے دل میں گناہ کا ارادہ آ گیا، اس نے اس سے کہا تم دونوں آؤ، میرا تمہارے ساتھ کام ہے، اسے اپنے محل میں لے کر گیا، شوہر کو بھی اور اس کی گھر والی کو، پھر شوہر کو بھیجا کہ فلاں جگہ جاؤ فلاں جگہ جاؤ، مختلف کاموں کے لیے اسے بھیج دیا، اور کاشتکار کی بیوی سے کہا یہ سارے دروازے بند کر دو، وہ دروازے بند کرنے لگی، جب دروازے سارے بند ہو گئے، اب یہ اس شخص نے اس سے کہا تمام دروازے بند ہو گئے نا، کوئی دروازہ کھلا تو نہیں ہے، مقصد تھا کہ میں تمہارے ساتھ اپنا منہ کالا کرنے والا ہوں۔ اس کاشتکار کی بیوی نے جواب آگے سے دیا، کہا حضور سارے دروازے بند ہو گئے لیکن میرے اور اللہ کے درمیان، تمہارے اور رب کے درمیان جو دروازہ ہے وہ کھلا ہے، وہ بند نہیں ہوا۔ کائنات کے سارے دروازے بند ہو گئے، ساری کھڑکیاں بند ہو گئیں، دیکھنے والا اس وقت کوئی نہیں ہے، لیکن وہ رب دیکھ رہا ہے، جو سیاہ رات ہوگی، سیاہ چٹان ہوگی، سیاہ چیونٹی ہوگی، جو اس کی رفتار کو دیکھتا بھی ہے، اس کی رفتار کو سنتا بھی ہے، اس کے دل میں پیدا ہونے والی خواہش کو پورا بھی کرتا ہے، کہا وہ اللہ دیکھ رہا۔ جب اس نے یہ جملہ سنا، اس نے فوراً کہا جا، میں نے گناہ کا ارادہ کیا تھا، آج کے بعد رب کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ تو میں عرض کر رہا تھا انسان نادان سارے دروازے بند کر دیتا ہے، دروازوں کو پیدا کرنے والا خالق اس رب کو بھول جاتا ہے۔ تو جس دل میں یہ حیا آ جائے، پاک دامنی اور عزت آ جائے، عفت آ جائے، اللہ کو وہ پسند ہے جو حیا پر اپنی زندگی گزارے اور اپنے آپ کو گناہ سے بچائے۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے روضۃ المحبین و نزہۃ المشتاقین، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اس میں ایک واقعہ لکھا، کہ بنی اسرائیل کا ایک عبادت گزار تھا جو اپنے عبادت خانے میں عبادت کر رہا تھا، اتنے میں ایک حسین اور جمیل لڑکی وہاں آئی، اسے علاقے کے لوگوں نے رقم دے کر بھیجا تھا، کہا کسی طرح تم اس نیک صالح انسان کو گمراہ کر دو، بھٹکا دو، تاکہ اس کی جو نیکی کی صفت اور نیکی کا چرچا اس وقت علاقے میں یہ ختم ہو جائے۔ ہر دور میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو دینداروں کو، صلحاء کو، نیک لوگوں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ اس لڑکی کو پیسہ دے کر انہوں نے بھیجا، اندھیری رات تھی، دیکھنے والا کوئی نہیں تھا، بارش ہو رہی تھی، آندھی چل رہی تھی، اس نے نیچے سے آواز دی، تمہیں معلوم ہے کہ اس وقت میرا گھر تک پہنچنا بہت مشکل ہے، بارش بہت زیادہ ہے، تم مجھے اپنے عبادت خانے کے کونے میں ٹھہرا دو، جیسے صبح ہوگی تو میں اپنے گھر کی طرف چلی جاؤں گی، میرے ساتھ کوئی محرم موجود نہیں ہے۔ ایک دفعہ آواز دی، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، اسے ترس آیا، وہ سمجھا واقعی ایسا ہوگا، اس عبادت گزار نے اسے بلایا، بلا کر کہا میرے سومیہ کے پیچھے ہی تم رہو اور ایک چادر دے دی، یہ ڈال کر سو جاؤ۔ تھوڑی دیر گزری، یہ تو اپنی عبادت میں تھے، چونکہ وہ تو غلط ارادے سے آئی تھی، وہ آ کر اس عابد کے سامنے اپنے جسم کو، اپنے اعضاء کو ظاہر کرنے لگی، گناہ کی دعوت دینے لگی۔ اس عابد کے سامنے ایک دیا جل رہا تھا،
نفس کے اندر جب خواہش پیدا ہونے لگی، چونکہ ہر انسان کے ساتھ نفس بھی ہے، ہر انسان کے ساتھ شیطان بھی ہے، اور جب مرد اور عورت تنہا ہوں پھر تو تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یخلون رجل امرأة الا وثالثهم الشیطان، نہیں کوئی مرد اور عورت تنہا ہو مگر تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ اس لیے شیطان کہتا ہے کہ اگر مرد جنید بغدادی ہو، عورت رابعہ بصریہ ہو، یہ دونوں تنہا ہوں تب بھی میں ان کو فتنے میں ڈال دوں گا۔ آج لوگ کہتے ہیں جی میں نے اس کو اپنی بیٹی سمجھا ہے، انہوں نے مجھے اپنی ماں سمجھا ہے، میں نے اس کو اپنی بہن کہا ہے۔ زبان سے کہنے سے کوئی بہن نہیں بنتی، زبان سے کہنے سے کوئی ماں اور بیٹی نہیں بنتی، رشتے وہی ہیں جو نسب سے ثابت ہیں۔ جن پر انسان اعتماد کر کے گھر بلاتا ہے پھر وہی سانپ بن کر ڈستے ہیں اور عزت کو تار تار کر دیتے ہیں، پھر وہی بیٹیوں اور بہنوں کو لے جا کر کورٹ میرج کر کے بھگا دیتے ہیں، سارے علاقے میں عزت نیلام ہو جاتی ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا اس لڑکی نے زنا کی دعوت دی اس عابد کو، نفس میں خواہش پیدا ہونے لگی، اس عابد نے اپنے نفس کو مخاطب کر کے کہا کہ اے نفس اگر تو یہ دنیا کی آگ برداشت کر سکتا ہے تو میں یہ گناہ کر لیتا ہوں، اس لیے کہ جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ سخت ہے۔ اپنی ایک انگلی اس دیے پر رکھی، انگلی جل گئی، وہ لڑکی دیکھ رہی ہے، دوبارہ دل میں خواہش پیدا ہوئی، پھر کہا اگر دنیا کی آگ کو برداشت کر سکتے ہو تو میں گناہ کرتا ہوں۔ دوسری انگلی رکھی وہ جل گئی، تیسری رکھی وہ جل گئی، چوتھی رکھی وہ جل گئی، جلاتے جلاتے 10 کی 10 انگلیاں جل گئیں۔ لڑکی نے جب یہ ماجرا دیکھا اور اس کے خوف خدا کو دیکھا تو برداشت نہ ہوا اور اس نے ایک چیخ ماری، وہیں اس کا انتقال ہو گیا۔ کہ کیسا عابد ہے، کیسا اللہ سے تعلق ہے، بند کمرہ ہے، دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، اپنی انگلیوں کو جلا ڈالا لیکن گناہ کے کام کی طرف نہیں گیا۔ جب دل میں ایمان ہوتا ہے انسان ہر نقصان برداشت کرتا ہے، رب کی نافرمانی نہیں کرتا، اور جب دل میں ایمان نہیں ہوتا پھر اس کو دنیا میں سب سے آسان جو لگتا ہے وہ خدا کی نافرمانی لگتی ہے، اور جب دل میں ایمان ہوتا ہے سب سے مشکل کام جو لگتا ہے وہ اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے۔ اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق گناہ کرتا ہے اس کی مثال یوں ہے جیسے کہ ناک پر مکھی بیٹھی ہے، یوں ہاتھ کیا تو اڑ جائے، اسے فکر ہی کوئی نہیں۔ مومن سے گناہ ہو جائے اس کو یوں بھاری لگتا ہے جیسے وہ پہاڑ کے نیچے ہیں اور پہاڑ اس پر گرنے والا ہے، وہ گناہ کے وقت اپنے آپ کو یوں سمجھتا ہے گویا پہاڑ میرے اوپر گر جائے گا، اور منافق یوں سمجھتا ہے ایک مکھی ہے، اشارہ کیا تو اڑ جائے گی۔ تو میں عرض کر رہا تھا یہ حضرات سلف وہ لوگ تھے جنہوں نے حیا میں، پاک دامنی میں زندگی گزاری تھی، اپنی عزت کی ہر موقع پر انہوں نے حفاظت کی تھی، چاہے اس کے لیے انہیں جو بھی قربانی دینی پڑی انہوں نے قربانی دی، لیکن انہوں نے کبھی بھی اپنی عزت کو تار تار نہیں کیا۔ یاد رکھیں گناہ کر کے کوئی عزت نہیں پا سکتا، گناہ کر کے کوئی نیک نامی نہیں پا سکتا، گناہ انسان کو ضرور رسوا کرتا ہے۔ آج نہیں کیا تو ہفتے بعد کرے گا، ہفتے بعد نہیں کیا مہینے بعد کرے گا، اور ماضی کی ساری عزت پہ پانی پھیر دیتا۔ رب کی نافرمانی کر کے بھی کوئی عزت پا سکتا ہے، اللہ کے احکامات کو توڑ کر بھی کوئی سکون پا سکتا ہے، خالق کائنات کے احکامات کو چھوڑ کر بھی کوئی عفت، پاک دامنی اور حیا کی زندگی میں سکون اور اطمینان پا سکتا ہے؟ کبھی نہیں۔ اس لیے جس نے بھی گناہ کے کام کی طرف گیا وہ ذلیل و رسوا ہو گیا۔ علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے ضم الحوا میں واقعہ لکھا کہ بنی اسرائیل کے دو بڑے عبادت گزار انسان تھے، ایک دفعہ یہ دونوں ایک باغ میں چلے گئے، وہاں ایک عبادت گزار عورت تھی، سوسن اس کا نام تھا، وہ نہایت پردے میں ہوتی، وہاں عبادت کرتی اور آ کر پانی بھر کے اپنے گھر لے جاتی تھی۔ اللہ نے اس کو بڑا حسن و جمال دیا تھا۔ بنی اسرائیل کے ان دو عابدوں میں ایک عابد ایک درخت کے پیچھے تھا، دوسرا دوسرے درخت کے پیچھے تھا۔ جب ان کی اس کے حسن و جمال پہ نظر پڑ گئی تو یہ دونوں فتنے میں مبتلا ہو گئے۔ اب جب دونوں آئے اس کے پاس تو دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا تھا، تو ایک دوسرے سے کہنے لگے کیوں نہ ہم اپنی خواہش کو اس سے پورا کر دیں۔ کہا ٹھیک ہے، کہا اگر یہ ہماری خواہش کو پورا نہ کرے تو ہم اس سے کہہ دیں گے کہ چونکہ سارے علاقے والے لوگ ہمیں جانتے ہیں، ہم کہیں گے کہ یہ لڑکی غلط ارادے سے باغ میں آئی تھی اور وہ لڑکا تو بھاگ گیا جس کے ساتھ اس نے گناہ کے کام کا ارادہ کیا تھا، اور ہم نے اس کو پکڑ لیا۔ کہا ہم تجھے علاقے والوں کے پاس لے کر جائیں گے، سارے علاقے میں تیری ذلت اور رسوائی ہوگی۔ اس دور میں ایسا ہوتا تھا جس سے گناہ ہو اس کو ایک بڑے چبوترے پہ کھڑا کر دیتے، 3 دن تک رسوائی ہوتی، پھر آسمان سے آگ آ کر اسے جلا دیتی۔
तो अब इन दोनों ने उससे कहा हमारी ख्वाहिश को पूरा करो। सोसन ने आगे से कहा नहीं, मैं अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर सकती। इन्होंने कहा नहीं तो हम तुझे इलाके में रुस्वा कर देंगे। उसने कहा इज्जत और जिल्लत अल्लाह देता। इंसान भी कैसा नादान है, वो समझता है मैं दूसरे को रुस्वा कर दूंगा, मैं फलां को इज्जत दे दूंगा, हालांकि नहीं जानता इज्जत और जिल्लत के खजाने तो अल्लाह के हाथ में। قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ عزت اور ذلت کے خزانے تو رب کے پاس ہیں۔ اب سوسن نے جب اس کی بات نہ مانی تو یہ دونوں اسے باہر لے کر گئے، پورے علاقے میں چرچا کر دیا کہ یہ گناہ کے کام کے ارادے سے باغ میں آئی تھی، جو لڑکا اس کے ساتھ گناہ کر رہا تھا وہ ہم سے بھاگ گیا اور ہم نے اس کو پکڑ لیا۔ علاقے کے لوگوں نے دیکھا کہ واقعی ایسا ہی ہوگا، کیونکہ یہ دو تو بڑے عبادت گزار ہیں، یہ تو جھوٹ نہیں بول سکتے۔ انہوں نے فوراً اس سوسن کو ایک چبوترے پہ کھڑا کر دیا، ایک دن اور دوسرا دن اسی پہ کھڑی تھی، انتظار میں تھے آگ آ کر اس کو ابھی جلائے گی۔ اس وقت کے پیغمبر تھے حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام۔ حضرت دانیال علیہ السلام آئے اور انہوں نے آ کر ان دونوں کو بلایا۔ پہلے ایک کے پاس تنہائی میں گئے اور اس سے پوچھا یہ بتا، تو نے جو اس کو گناہ کرتے دیکھا تو کس درخت کے پیچھے تھا؟ اس نے کہا میں فلاں درخت کے پیچھے۔ دوسرے سے اکیلے میں پوچھا یہ بتا، تو نے جو اس کو گناہ کرتے دیکھا یہ کس درخت کے ساتھ تھی؟ انہوں نے کہا فلاں درخت کے ساتھ تھی۔ تو دونوں کا جھوٹ پکڑا گیا، دونوں نے جن درختوں کا نام لیا وہ الگ الگ تھے، جو علامات نشانیاں بتائیں وہ موجود نہیں تھیں۔ اللہ نے پیغمبر پر وحی کر دی، وحی سے پتہ چل گیا یہ دونوں جھوٹے ہیں۔ دانیال علیہ السلام نے کہا ان کو چبوترے پہ کھڑا کرو، کھڑا کیا گیا، آسمان سے آگ آئی اور ان دونوں کو جلا دیا۔ علاقے میں جتنی عزت تھی، جتنا ان کا چرچا اور نیک نامی تھی، وہ سب ختم ہو گئی۔ سب کو معلوم ہو گیا کہ یہ لڑکی پاک دامن تھی، انہوں نے جھوٹی تہمت اور الزام لگایا تھا۔ اللہ نے ان دونوں کو جلا کے رسوا کر دیا۔ اس لیے میں نے بات عرض کی، کبھی دل میں بات نہ آئے کہ مجھے دیکھنے والا اس وقت کوئی نہیں ہے، میں یہ گناہ کر دوں گا، تجھے دیکھنے والا اللہ کی ذات ہے۔ اس لیے اللہ کا ڈر جس انسان کے دل میں پیدا ہو جائے، قرآن کہتا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جو رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، جس نے خواہشات سے اپنے آپ کو بچایا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، یقیناً اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ اللہ نے جنت کو کس سے جوڑا؟ خوف خدا سے۔ یعنی انسان ہر کام کرنے سے پہلے یہ سوچے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ نے ضم الحواہی میں ایک واقعہ لکھا، فرمایا کہ ایک شخص تھا، وہ گناہ کے ارادے سے نکلا، ایک لڑکی کے ساتھ اس کا عشق چل رہا تھا، اور جب یہ دونوں باہر کی طرف آئے، اندھیری رات ہے، دیکھنے والا کوئی نہیں، تو ایک بزرگ کا وہاں سے گزر ہوا۔ ان کی نظر جب ان پر پڑی تو اس نے اس شخص سے پوچھا تم کس ارادے سے آئے ہو؟ اس نے کہا نہیں کوئی ارادہ نہیں۔ کہا یہ عورت کون ہے؟ کہا یہ میری محرم ہے۔ اس نے کہا محرم ہوتی تو رات کے اندھیرے میں اس جگہ تم اسے لے کر نہ آتے، جب اس جگہ لے کر آئے ہو شاید یہ محرم نہیں، اور تم نے کہیں گناہ کا ارادہ تو نہیں کیا؟ اس نے قرآن کریم کی آیت پڑھی ام حسب الذین اجترحوا السیئات ان نجعلہم سواء محیاہم و مماتہم ساء ما یحکمون، تمہارا کیا خیال ہے جو اپنی زندگی تقوی میں گزارے اور وہ جو اپنی زندگی گناہ میں گزارے، کیا ان کا جینا اور مرنا اللہ فرماتا ہے برابر ہوگا؟ سا اما یحکمون، بہت برا ہے جو تم فیصلہ کرتے ہو۔ اللہ فرماتے ہیں متقی کی زندگی اور فاجر کی زندگی برابر نہیں ہوتی، دونوں کی زندگی میں ہم نے بڑا تفاوت رکھا ہے۔ اس شخص نے قرآن کی یہ آیت پڑھی ان کے سامنے، تو اس شخص کے دل پر یہ آیت لگی، اس نے فوراً کہا میں اللہ کی نافرمانی نہیں کرتا، جانے لگا۔ اس بزرگ نے دعا دی اللہ تمہیں گناہ سے بچا دے، دعا کی وجہ سے وہ بچ گئے۔ واپس لوٹ کر آئے تو اللہ نے انہیں عزت عطا فرمائی۔ تو میں عرض کر رہا تھا انسان جب بھی گناہ کے کام کا ارادہ پیدا ہو، اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جائے کہ مجھے میرا اللہ دیکھ رہا ہے۔ اس لیے اندھیری راتوں میں جب ایک آدمی انٹرنیٹ چلا رہا ہوتا ہے، فیس بک دیکھ رہا ہوتا ہے، نیم برہنہ فلمیں معاذ اللہ اس کے سامنے ہوتی ہیں، تو خیال ہونا چاہیے کہیں وہ رب یہ آنکھوں کی بینائی نہ لے لے جس نے یہ بینائی دی ہے۔ وہ اللہ بھی کتنا حلیم اور بردبار ہے، انسان کو گناہوں میں دیکھتا ہے پھر بھی انسان کو ڈھیل دیتا ہے۔ وہ اللہ بڑا بردبار ہے لیکن اللہ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے۔ اس لیے انسان کوشش کرے حیا کی زندگی گزارے، پاک دامنی کی زندگی گزارے۔ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو دنیا اور آخرت میں بہترین بدلہ عطا فرماتے ہیں۔ علامہ ابن جوزی نے ضم الحواہی میں ایک مختصر واقعہ لکھا، فرمانے لگے کہ ایک شخص گزر رہے تھے،
اپنے دور کے بڑے عبادت گزار پرہیزگار انسان تھے۔ کہیں سے لڑکی گزری اور وہ گانا گانے لگ گئی، اور یہ وہ لڑکی تھی جس کی آواز بڑی خوبصورت تھی۔ اس نے جب گانا گایا تو یہ رک گئے اور گانے کی آواز سننے لگ گئے۔ لڑکی کو اس کے مالک نے بتایا کہ فلاں عابد تمہاری آواز سن رہا ہے، یہ وہ تھی جسے یزید بن عبد الملک نے خریدا تھا۔ تو وہ اس کے پاس آئی اور اس سے کہنے لگی، میں تم سے بڑی محبت کرتی ہوں، تمہارے بغیر میں رہ نہیں سکتی۔ اس نے قرآن کریم کی آیت پڑھی، الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین۔ جتنی بھی دوستیاں آج دنیا میں ہیں یہ سب کی سب دشمنی میں تبدیل ہو جائیں گی قیامت کے دن، سوائے متقی لوگوں کے دوستیوں کے۔ متقی لوگوں کے، پرہیزگاروں کے علاوہ دنیا میں جو کہتا ہے فلاں میرا دوست، میں فلاں کا دوست، یہ ساری عارضی دوستیاں ہیں، کہاں یہ سب ختم ہو جائیں گی۔ جو آخرت میں دوستی باقی رہے گی وہ متقی اور پرہیزگار انسان کی دوستی ہوگی۔ تو بہرحال میں بات یہ عرض کر رہا تھا، اللہ رب العزت انسان سے جو چیز اللہ کو مطلوب ہے وہ حیا اور پاک دامنی ہے، عزت اور عفت کی زندگی گزارنی ہے، یہ اللہ کو بڑی پسند ہے۔ علامہ یافعی رحمہ اللہ نے روض الریاحین فی حکایات صالحین میں ایک واقعہ لکھا، مالک بن دینار رحمہ اللہ گزر رہے تھے، دیکھا کہ ایک شخص اپنی باندی کو فروخت کر رہا ہے، بڑے لوگ جمع ہیں اس کو خریدنے کے لیے، اللہ نے اس کو بڑا حسن و جمال دیا تھا، اس باندی کی قیمت 200,000 دراہم لگی ہوئی تھی۔ مالک بن دینار وہاں سے گزرے، یہ اپنے دور کے بزرگ ہیں، فرما بھائی کتنی قیمت ہے؟ کہا 200,000 دراہم ہے۔ کہا میرے نزدیک تو اس کی قیمت کھجور کی 2 گٹھلیوں کے برابر ہے۔ جب باندی نے یہ سنا تو ہنسنے لگ گئی، کہا 200,000 دراہم، کہا کھجور کے 2 گٹھلیاں جس کی قیمت کوئی نہیں؟ تو اس نے کہا چلو اس اللہ والے کو لے کر چلتے ہیں اپنے آقا کے پاس، تھوڑی اس کے ساتھ تفریح ہو جائے گی۔ تو وہ اسے لے کر اپنے آقا کے پاس گئیں کہ میری قیمت تو 200,000 دراہم لگی ہیں، لیکن یہ کہیں سے آیا اور اس نے میری قیمت صرف 2 کھجور کی گٹھلیاں لگائیں؟ اس شخص نے پوچھا حضرت آپ نے اس کی قیمت اتنی کم کیوں لگائی؟ فرمایا اس میں عیوب بہت زیادہ ہیں۔ کہا اس میں کیا عیب ہے؟ کہا عیب یہ ہے کہ اگر یہ سر میں تیل نہ لگائے تو اس کے سر میں جوئیں پڑ جائیں، اگر یہ غسل نہ کرے تو اس سے بدبو آنا شروع ہو جائے، اگر یہ دانتوں کو صاف نہ کرے تو اس سے تعفن شروع ہو جائے، اگر یہ بولو براز کر دے تو کسی کا وہاں ٹھہرنا مشکل ہو جائے، اس کے بغلوں میں تعفن، اس کی شرمگاہ میں بدبو، اس کے اندر تو بدبو ہی بدبو ہے، اب یہ بیمار ہو جائے اس کا یہ سارا حسن و جمال ختم ہو جائے گا، آج اس کی روح نکل جائے، اسے قبر میں رکھا جائے، اس کا جسم مٹی مٹی ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائے گا، تو بھلا میں اس کو کیوں 2 کھجور کی گٹھلیوں سے زیادہ قیمت دوں؟ کہا میں تمہیں اس سے بہترین لڑکی نہ بتاؤں جس کی قیمت اس سے بھی کم ہے؟ اس نے کہا وہ کون ہے؟ کہا یہ وہ حور عین ہے جسے اللہ نے پیدا کیا، جو صرف اپنا دوپٹہ ہوا میں لہرا دے اللہ تعالیٰ ساری کائنات کو معطر کر دے، جو کھارے پانی میں تھوک دے اللہ تعالیٰ اس کو شہد سے زیادہ میٹھا کر دے، جو سورج کے سامنے کلائی لے آئے سورج شرما کے ڈوب جائے، جو اندھیری رات میں مسکرا جائے اس کے دانتوں کی چمک سے ساری کائنات روشن ہو جائے، جس کے ایک ایک قدم پر 70,00,000 قسم کے نخرے ہوں گے، جس کا گودا بھی اس کے جسم سے نظر آ رہا ہوگا، 70,000 جوڑوں میں اس کا حسن و جمال نمایاں ہوگا، وہ مردے سے بات کرے گی تو اللہ اسے زندہ کر دے گا، وہ اپنے صرف ایک بال کی چمک کو ظاہر کرے گی ساری کائنات کا حسن اس کے سامنے پھیکا پڑ جائے گا۔ کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ وہ حور عین ہے جسے اللہ نے پیدا کیا۔ بادشاہ نے پوچھا اس کی قیمت کیا ہے؟ کہا رات کے اندھیرے میں اٹھ کر اللہ کے سامنے 2 رکعت پڑھنا، ماضی کے گناہوں پہ ندامت کے 2 آنسوں کے قطرے بہا دینا، یہ اس کی قیمت ہے۔ جب اس نے یہ جملہ کہا، درد دل سے جملہ کہا، بادشاہ کے دل پہ بڑی بات لگی۔ اس نے باندی سے کہا آج کے بعد اس کے لیے تیاری کرتے ہیں۔ باندی نے بھی اپنا لباس اتارا، پھٹا پرانا لباس لیا، بادشاہ نے بھی پردے کو پھاڑا، اسے اپنا لباس بنایا، پھر یہ دونوں نکلے عبادت کرنے لگے، اتنی عبادت میں زندگی گزاری، پھر آنے والے وقت میں ان کی عبادت کا چرچا ہو گیا۔ تو میں عرض کر رہا تھا اللہ کو پسند وہی ہے جو اپنی زندگی حیا میں گزارے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق